شیخ مجدد کی لحاظ پر خاک ہے زیر فلک خطبہ انوار، اور میں تہے دل سے وہ ہمارے بھی قائد ہیں، علامہ خادم حسین رضوی صاحب ہوں یا محمد اشرف آصف جلالی صاحب کے ہاتھ پر جب مجدد صاحب بیعت ہو گئے تو شیخ کو کچھ دنوں کے بعد آپ کی مرتبت جب آپ پہ آشکارا ہوئی، یہ تو سارے صاحبان جانتے ہیں، پڑھنے پڑھانے والے لوگ ہیں، میں نے جو کچھ سبق سمجھا ہے، جو کچھ آج تک پڑھا ہے، وہ اپنے سادہ الفاظ میں آپ کی نظر کر رہا ہوں، کہانی کی شکل میں. کچھ دنوں کے بعد حضرت خواجہ محمد باقی بلّہ رحمتہ اللہ